अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तोशाखाना 2 की समात इस वक्त ख़त्म हुई है। इमरान खान को सज़ा सुनाने की तैयारियां ऑलमोस्ट मुकम्मल हो चुकी हैं, या आप ये कह सकते हैं कि तोशाखाना 2 जो केस इमरान खान के खिलाफ बनाया गया उसकी प्रोसीडिंग तकरीबन मुकम्मल हो चुकी हैं। आज कौन कौन अडियाला जेल पहुंचा, कौन सी ताकतवर शख्सियत पहुंची, किसको अडियाला नहीं जाने दिया गया, कौन सी गिरफ्तारी हुई, जज साहब किस तरह से परेशान हुए और कौन सा अहम तरीन मरकजी गवाह तोशाखाना 2 का मुकर गया, इस हवाले से इस अहम तरीन वीडियो के अंदर बात करनी है। आपसे गुजारिश है कि इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। नाज़रीन किराम, तोशाखाना 2 तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। आखिरी 2 गवाह, वो भी सरकारी आप कह सकते हैं, जो तफ्तीशी हैं, उन 2 तफ्तीशियों ने पिछली समात पर अपने बयानात कलम बंद करवा दिए थे। अब आज उन पर इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला ने तकरीबन जिरा मुकम्मल किया। इन दोनों गवाहान पर अभी जिरा जो है वो जारी है। जब भी ये जिरा मुकम्मल हो गई उसके बाद इमरान खान को एक सवालनामा दिया जाएगा और सवालनामे के बाद हो सकता है 1 दिन का टाइम दिया जाए, हो सकता है उसी वक्त आप उन सवालों के जवाब दें और 342 का जो बयान होता है, जो हतमी आखिरी बयान समझा जाता है, उसके बाद फिर सज़ा सुना दी जाती है या सज़ा को छोड़ दें, फैसला सुना दिया जाता है। तो वो वक्त अब करीब आ चुका है। हालांकि इस केस के मुतालिक जो इंकशाफात हुए हैं, जो अहम तरीन गवाह के हवाले से खबर मैंने आपके सामने रखनी है, वो बहुत बड़ी है और इसने इस सारे केस से जान तो निकाल दिया। लेकिन ज़रा मैं आपको सबसे पहले बता दूं यहाँ पे सूरत हाल क्या है। नाज़रीन किराम, सूरत हाल ये है कि अलीमा खान को आज अंदर जाने दिया गया, उनको आज ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाया गया। फिर सलमान अकरम राजा जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं पीटीआई के, वो अडियाला के बाहर पहुंचे। उन्होंने शिकवा भी किया कि जो जूनियर वकला हैं जो हमसे बाद में आए उनको अंदर जाने दिया जाता है और मैं मुसलसल यहाँ पे आता हूँ, मुझे अंदर जाने नहीं दिया जाता। इसके अलावा बुशरा बीबी की फैमिली, बुशरा बीबी की भाभी और दीगर रिश्तेदार इस केस के अंदर जो पेश होते हैं वो भी अंदर गए। फिर ताकतवर शख्सियत कौन सी पहुंची है, और ये बड़ा मैटर करता है, ये अहम तरीन बात है। यानी आप अगर कहें कि इस व्लॉग की सबसे बड़ी खबर जो यहाँ से मुझे मिली है वो यही है कि बैरिस्टर सैफ, केपी के हुकूमत के तर्जुमान, ताकतवरों के करीब समझी जाने वाली शख्सियत, मुशर्रफ दौर से सिस्टम के अंदर इन शख्सियत बैरिस्टर सैफ यहाँ पहुंचे हैं। क्यों पहुंचे और अंदर भी चले गए, मुलाकात भी होगी। ऐसा नहीं कि बैरिस्टर सैफ आए हैं तो उनको कहा गया कि आपका लिस्ट में नाम नहीं आया है, या कहा गया हो कि आज तो मुलाकातों का दिन ही नहीं है, आप क्या लेने आ गए हैं। ऐसा नहीं है, वो आए और अंदर चले गए। इसका मतलब क्या है? ताकतवर शख्सियत है, सिस्टम के बंदे हैं, वैसे भी ताकतवर हैं, केपी के हुकूमत के तर्जुमान हैं, वजीर हैं, लेकिन सिस्टम के बंदे हैं, अंदर चले गए। देखें, हमें नहीं पता अंदर क्या करने गए, हम तो तजिया ही कर सकते हैं। तो तजिया ये बनता है जो कि हो सकता है सजा सुनाने से पहले, वो जो हमेशा एक अतमाम हुज्जत किया जाता है, खान को कहा जाता है कि खान जी बस कर दें, खान साहब सुलो कर लें, कोई डील बना लें, अगर आप ये कर देंगे तो सजा नहीं होगी, अगर आप ये कर देंगे तो फिर तो सजा होगी, फिर तो तमाशा लगेगा, फिर तो लंबा अंदर रहेंगे। हो सकता है उनको भेजा गया हो। फिर मुसद्दक अब्बासी का ट्वीट आया है कि बैरिस्टर अहमद ने, ब्रिगेडियर अहमद ने भी कहा है कि इमरान खान की कोई भी 2 नंबरी, जब तक मैं उनका मिलिट्री सेक्रेटरी था तो कोई इस तरह की चीज़ हमारे सामने नहीं आई। लेकिन इसके बावजूद जाहिर है पाकिस्तान के अंदर तो बारगेनिंग ही होती है। तो मेन गवाह ब्रिगेडियर साहब हो गए, कर्नल साहब हो गए, उन्होंने इस चीज़ को तस्लीम किया है कि जो डॉक्यूमेंटेशन थी, जो गिफ्ट्स लिए गए थे तोशाखाना में, उसकी सारी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करके फिर ये तोहफे रखे गए थे। तो ये बड़ी अजीब बात है कि इसके बावजूद केस चलाया जा रहा है। फिर दूसरी जो परेशानी वाली बात है वो ये है कि जुडिशल सिस्टम हमारा पहले ही 128वें नंबर पर है, अब उससे भी नीचे चला गया है। तो ये बड़ी खतरनाक सूरत हाल है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तोशाखाना केस को इनिशियल स्टेजेस पर ही ख़त्म किया जाना चाहिए था, क्योंकि ये सेकंड सीरीज स्टार्ट की गई है। अब यहाँ से तो इन्होंने कन्विक्शन करनी ही करनी है, क्योंकि जिस स्पीड से ये केस चलाया जा रहा है तो कन्विक्शन तो हमें नज़र आ रहा है कि कन्विक्शन के लिए ये सारा कुछ कर रहे हैं। आगे हाई कोर्ट में जब अपील्स दायर होंगी तो वहाँ से उम्मीद है कि सेट असाइड किए जाएंगे ये ऑर्डर्स, ये जजमेंट्स, और इमरान खान को रिहाई मिलेगी, बुशरा बीबी को रिहाई मिलेगी। लेकिन हम जानते हैं कि
ہائی کورٹس میں بھی کیس لگتے نہیں ہیں. ایون یہ جو GHQ حملہ کیس چل رہا ہے اس کے اندر بھی جسٹس راجہ انعام امین منہاس کے بھائی ہیں پروسیکیوٹر جن کا نام ہے اکرم منہاس. تو ادھر پروسیکیوٹر اکرم منہاس ہیں, جبکہ وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جن کے پاس اپیلیں لگی ہیں وہ راجہ انعام امین منہاس ہیں. تو اب ایک ہی فیملی اور ایک ہی پارٹی یہ سب چلا رہی ہے. تو پاکستان میں ہمارے پاس ایسا ہی جوڈیشل سسٹم ہے. راجہ انعام امین منہاس وہی ہیں جو رانا ثناء اللہ کیس میں منشیات والے معاملے میں بھی پروسیکیوٹر تھے. اوورآل پوری سوسائٹی کو, سب کو, میڈیا کو بھی نظر آ رہا ہے, ہم سب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ مقدمات لنگر آن کرنے کے لیے جسٹس انعام امین منہاس جیسے ججز کورٹ میں لائے جاتے ہیں جہاں کبھی تاریخ ہی نہیں ملتی. آپ کو پتہ ہے القادر کے حوالے سے ایک کیس لگا ہوا ہے ان کے پاس, وہاں پہ بھی ارجنٹ ہیئرنگ کے لیے ایک اپلیکیشن ایکسیپٹ نہیں کی گئی اور کہا گیا کہ اس کو بعد میں دیکھیں گے. ظاہر ہے جو خان کا ٹریک ریکارڈ ہے وہ تو ایبسولوٹلی ناٹ ہی ہے. خان نے ڈیل کرنی ہوتی تو کب کی وہ ڈیل کر چکا ہوتا. اگر ڈیل کرنی ہوتی تو اتنے کیسز ہی نہ بنتے, توشہ خانہ 2 کی ضرورت ہی نہ پڑتی. پھر توشہ خانہ 2 ایک انکشاف ہوا ہے اور اس کیس کے حوالے سے انکشاف ہوا ہے. یہ جو توشہ خانہ 2 کیس ہے مصدق عباسی PTI سے ان کا تعلق ہے اور بڑے عہدے پر ہیں خیبر پختونخوا کے اندر. انہوں نے ایک انکشاف کیا. وہ کہتے ہیں کہ جو توشہ خانہ 2 کے اندر گواہی دینے کے لیے آئے تھے نا عمران خان کے سابقہ ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر احمد, وہ کہتے ہیں بریگیڈیئر احمد کے ذرائع سے کنفرم خبر یہ ملی ہے, انہوں نے جو گواہی دی ہے انہوں نے کہا کہ جج صاحب میں عمران خان کو جانتا ہوں, میں عمران خان کے ساتھ رہا ہوں, میں نے عمران خان کے ساتھ کام کیا ہے, میں اپنی حد تک جب تک میں عمران خان کے ساتھ تھا بتا سکتا ہوں کہ عمران خان نے کوئی 2 نمبری نہیں کی, خان نے کوئی دھوکہ نہیں کیا, خان نے کوئی فراڈ نہیں کیا, خان نے کوئی کرپشن نہیں کی, خان نے کوئی تحفوں کے حوالے سے کسی کو دباؤ میں نہیں لایا. لہٰذا یہ بیس لیس کیس ہے, اس کیس کے اندر کچھ نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے یہ چیزیں اگرچہ یہ بہت بڑی گواہی ہے ملٹری سیکرٹری کی جو گواہی ہے مصدق عباسی کے مطابق, انہوں نے بتایا کہ بھائی جان اس کیس کے اندر کچھ نہیں ہے, میں گواہی دیتا ہوں, میں ساتھ تھا, اللہ کو حاضر ناظر جان کے گواہی دیتا ہوں. لیکن ظاہر ہے بیرسٹر سیف پہنچے ہوئے ہیں, تو بیرسٹر سیف کے پہنچنے کا مطلب ہے بارگیننگ. یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ فیصلے تھوڑی نہ ہوتے ہیں, یہاں پہ تو بارگیننگ ہوتی ہے. مان گیا تو مقدمے سے بری, نہیں مانے تو پھر کیس نہ بھی بنتا ہو پھر بھی سزا ہوگی. تو ایک تو یہ چیز ہے جو بیرسٹر سیف اندر گئے ہیں اس حوالے سے تجزیہ. پھر نمبر 2, جج کیسے پریشان ہے, خان نہیں لحاظ کر رہا. اب جو کل خبر آئی ATC راولپنڈی سے خبر آئی کہ وہ جج صاحب جج امجد علی شاہ صاحب انہوں نے عمران خان کو واٹس ایپ کال پہ لیا, آگے سے عمران خان نے سنا دی. عمران خان نے کہا کہ تم جج بنے ہوئے, کون سی عدالتیں موبائلوں پہ چلتی ہیں, کیا کر رہے ہو. یعنی خان نے ٹھوک دیا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا خبر آئی کہ جج صاحب نے پھر وہ کال ہی کٹ کر دی. یعنی اس طرح سے عمران خان نے دھلائی کی, اس طرح سے عمران خان نے ان کو روسٹ کیا کہ اس کے بعد پھر انہیں کال کاٹنی پڑ گئی. اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے ذرائع بتا رہے ہیں کہ دوبارہ ان سے رابطہ کیا گیا تو اس کے بعد پھر جج صاحب کی ہمت نہیں تھی کہ وہ دوبارہ کسی طرح سے خان سے بات کر سکیں. تو پھر جو کل سماعت ہوئی مکمل ATC راولپنڈی کے اندر, تو اس کے اندر عمران خان کو میوٹ رکھا گیا. بہرحال اب توشہ خانہ 2 تقریباً کنکلوڈ ہو چکا ہے, بیرسٹر سیف اندر ہیں, وکلاء اندر موجود ہیں. آپ کو پتہ ہے کل PTI کی ایک ایکٹیوسٹ فلک جاوید کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا اور ان کے حوالے سے سوشل میڈیا پر بے شمار خبریں چل رہی ہیں, بہت ساری متنازعہ باتیں ہو رہی ہیں. کہا جا رہا ہے کہ وہ سلمان اکرم راجہ کا فلیٹ تھا, وہاں سے وہ گرفتار ہوئی اور آج ان کو عدالت میں پیش کیا جانا ہے. کچھ کہہ رہے ہیں نہیں جی وہ فرمائشی گرفتاری تھی, کچھ کہہ رہے ہیں نہیں جی ایک بہن سنم جاوید بیڈ کاپ اور فلک جاوید جو ہے وہ گڈ کاپ. تو یہ بیڈ کاپ گڈ کاپ ہے. کچھ کہہ رہے ہیں کہ پاپولیرٹی کے لیے یہ گرفتاری دی ہے. جہاں تک میرا انالیسس ہے, دیکھیں ہم گرمی کے اندر کھڑے ہو کے ویلاگ کرنے سے بھی تنگ ہیں, تو ویلاگ نہیں ہو پاتا, تو گرفتاری دینا اس شدید موسم کے اندر سمجھ سے بالاتر ہے کہ اس طرح کوئی گرفتاری دی جا سکتی ہے یا اس طرح کے کوئی فرمائشی پروگرام کیا جا سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. پھر جسٹس طارق محمود جہانگیری اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہیں کام کرنے سے آپ کو پتہ ہے روکا گیا. تو طارق محمود جہانگیری کا جو کیس لگا ہوا تھا سندھ ہائی کورٹ کے اندر, ان کی ڈگری کے حوالے سے کیس تھا جامعہ کراچی کا, تو اس حوالے سے بھی خبر آ سکتی ہے. تو یہ ابھی تک کی تازہ ترین صورتحال ہے. توشہ خانہ 2 کنکلوڈ ہو رہا ہے, سزا کی تیاریاں تقریباً مکمل ہو چکی ہیں اور اگلے چند دنوں میں اس حوالے سے کسی بھی وقت فیصلہ آ سکتا ہے اور عمران خان کو سزا سنائی جا سکتی ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ 10 سال کی سزا اس میں سنائی جائے گی. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا.
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔